أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا لك ذكرك فلك الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتهائي واجب الاحترام قدر کے لائق علماء کرام دیگر مشاکان مصطفیٰ سب کو عید میلاد النبی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا دے ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس محفل پاک کو ہماری قبولیت کا ذریعہ بنائے. کوئی زبان خاموش نہ رہے اور جو ٹیک لگا کے بیٹھے تھوڑا آگے ہو جائے, بزرگوں کو معافی ہے اور جو بچے ہیں, کیونکہ جب حضور کا ذکر ہوتا ہے تو اس کا سرور اس کا لطف لینا چاہیے. اور سب مل کے باب آز بلند حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً درود پاک کر پیش کریں. بابا صلی اللہ علیہ وسلم رسول سب نظارے حضور آپ کے ہیں, سب نظارے حضور آپ کے ہیں, چاند تارے حضور اور شاید حضور کے کھلونے کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. بڑا قابل توجہ شعر ہے. کیوں نہ ہوتا یہ چاند دو ٹکڑے جب اشارے
سب نظارے حضور آپ کے ہیں اب ذکر اہل بیت اس شعر میں شاعر کیا خوب فرماتے ہیں فاطمہ